لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير الحمد لله الذي يفعل ما يشاء ويدبر الأمر كما يشاء يهدي من يشاء ويضل من يشاء ويختص برحمته من يشاء ويؤيد بنصره من يشاء وهو على كل شيء قدير وهو بكل شيء عليم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم وقال تعالى ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم يقول ابن آدم مالي مالي وهل لك يا ابن آدم إلا ما أكلت فأفنيت أو لبست فأبليت أو تصدقت فأمضيت وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم بھائی اور دوستو اللہ تعالیٰ نے انسان کو زندگی گزارنے کا دونوں طریقوں کا اختیار دیا ہے انا ہدیناہ السبیل ہم نے تم پہ راہوں کو راستے کو واضح کیا ہے اما شاکرن و اما کفورا تمہاری مرضی ہے شکر گزار بن کے زندگی گزارو یا تم ناشکر اور نافرمان بن کر زندگی گزارو فہدیناہ النجدین ہم نے دونوں راستے تم پر واضح کر دیے ہیں فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر جو چاہے ایمان والا راستہ اختیار کرے جو چاہے وہ نافرمانی والا راستہ اختیار کرے یہاں اللہ دیکھ رہا ہے سن رہا ہے ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعهم تم تین آدمی مل کر کوئی نیکی پہ جمع ہوتے ہو یا برائی پر تمہاری سرگوشیاں اچھائی کی ہیں یا برائی کی الا هو رابعهم چوتھا تمہارا اللہ تمہارے ساتھ ہے ولا خمسۃ الا هو سادسهم تم پانچ آدمی مل کر کوئی اچھا برا منصوبہ بناتے ہو تو چھٹا تمہارا اللہ تمہارے ساتھ ہے ولا ادنا من ذلک اس سے تھوڑے ہو جاؤ تین کے دو دو کا ایک ہو جاؤ ولا اکثر چھ کے پانچ کے چھ ہو جاؤ چھ سو ہو جاؤ چھ ہزار ہو جاؤ الا هو معهم وہ ان کے ساتھ ہے ہر وقت اقرب الیہ من حبل الورید وہ شارک سے زیادہ قریب ہے اس کے پرکھنے جانچنے کا نظام بڑا طاقتور ہے بلا وہ رسلنا لدیہم یکتبون میرے فرشتے تمہارے ساتھ لگے ہوئے ہیں جو تمہاری ہر چیز کو لکھ رہے ہیں لکھا ہوا سامنے آئے گا آپ کو پتہ لکھی بات کو کوئی آدمی رد نہیں کر سکتا ہوئی بات کا تو آدمی منکر ہو جاتا ہے میں نے کوئی نہیں کہا لکھی بات کہاں سے انکار کرے گا اپنے دستخط کا وہ کیسے انکار کرے گا ان علیکم لحافظین تم پر نگہبان موجود ہیں کرامن کاتبین
جو لکھنے والے ہیں عزت دار ہیں، یعلمون ما تفعلون، تمہارا ہر کیا ہوا لکھا جا رہا ہے، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، تمہاری زبان سے بول نکلتا ہے اور ساتھ ہی اس کے لکھنے محفوظ کرنے کا نظام موجود ہے، یا سیدھے ہاتھ کا فرشتہ اسے قلم بند کرتا ہے یا الٹے ہاتھ کا فرشتہ اسے قلم بند کرتا ہے، تمہاری آنکھ کی پتلی گردش کرتی ہے، یہ ایسی حرکت ہے کہ یہ فرشتوں کو بھی نہیں پتہ چلتا کہ یہ اچھی نظر ہے یا بری نظر ہے، اس کو اللہ نے الگ کر کے بیان فرمایا، یعلم خائنۃ الاعین، ان فرشتوں کو نہ پتہ چلے تو تیرا اللہ عرش پر دیکھ رہا ہے کہ تیری نظر خراب ہو گئی، تیری نظر میں خیانت آ گئی، وما تخفی الصدور، تمہارے اندر میں خیالات غلط ہو گئے، اللہ دیکھ رہا ہے، کیا نظام بنایا ہے، جیسے یہ گیس میں بو بدبو ملائی ہوئی ہے نا، یہ جو ہم چولوں میں سوئی گیس چلا رہے ہیں یہ تو بے بو ہوتی ہے، اس کے اندر کوئی بدبو نہیں ہوتی، اس میں مصنوعی طور پر بدبو کو ڈالا جاتا ہے تاکہ جب وہ کھل جائے اس کا والو تو پتہ چلے کہ گیس نکل رہی ہے، اسے بند کیا جائے، ورنہ تو کتنے دھماکے روز ہوتے رہیں، تو اللہ تعالیٰ گندی نظر میں بدبو ڈال دیتا ہے، جب وہ بدبو اٹھتی ہے تو اس فرشتے کو پتہ چلتا ہے کہ نظر غلط ہو گئی، لکھ لیا جاتا ہے، گندے غلیظ خیالات کی بدبو ہے، اچھے خوبصورت خیالات کی مہک اور خوشبو ہے، اچھی نظر کی مہک اور خوشبو ہے، تو اللہ تعالیٰ یہاں لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، اپنے رب کو غافل مت سمجھو، وہ تمہارا ظلم بھی دیکھتا ہے، عدل بھی دیکھتا ہے، تقوی بھی دیکھتا ہے، فاسق کا فسق دیکھتا ہے، تقی کا تقوی دیکھتا ہے، عادل کا عدل دیکھتا ہے، ظالم کا ظلم دیکھتا ہے، پاک دامن کی پاک دامنی دیکھتا ہے اور داغدار دامن کے داغ دیکھتا ہے، اور وہ اچھے کی اچھائی کو دیکھتا ہے، برے کی برائی کو دیکھتا ہے، رات کے زانی کو بھی دیکھتا ہے، رات کے تہجد گزار کو بھی دیکھتا ہے، رات کا ناچنے والا بھی اس کے سامنے ہے، رات کا گڑ گڑانے والا بھی اس کے سامنے ہے، پردوں کے پیچھے چھپ کر شراب کے دور چلانے والا بھی اس کے سامنے ہے، پردوں کے پیچھے چھپ کر آہیں بھرنے والا، رونے والا، گڑ گڑانے والا، قرآن پڑھنے والا بھی اس کے سامنے ہے، اور چھپ چھپا کے رشوت لینے والا بھی اس کے سامنے ہے، تنخواہ میں گزارا کرنے والا بھی اس کے سامنے ہے، رات کو چوری ڈاکے کی طرف چلنے والا بھی اس کے سامنے ہے، رات کو رقص گاہوں کو چلنے والی بھی اس کے سامنے ہے، مسجد کی طرف اٹھنے والے قدم بھی اس کے سامنے ہے، دل کے اندر کا خوف بھی دیکھتا ہے، دل کے اندر کی غلاظت بھی دیکھتا ہے، وہ آنسو جو اللہ کی محبت میں ٹپکے وہ بھی دیکھتا ہے، وہ بدن جو اللہ کی طاعت میں تھکتا ہے وہ بھی دیکھتا ہے، وہ بدن جو اللہ کی نافرمانیوں میں تھکتا ہے وہ بھی دیکھتا ہے، جو جوانیاں داغدار ہو گئیں وہ بھی سامنے، جو جوانیاں بے داغ ہیں وہ بھی سامنے، پردہ دار بھی سامنے، بے پرد بھی سامنے، اور زینت رونق محفل بھی سامنے، اور پردوں پیچھے چھپی ہوئی پاک دامن بھی سامنے، یہ سب کچھ اس کے سامنے ہے، الغیب عنده الشہادہ والسر عنده العلانیہ، سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنہار له معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ، رات کا اندھیرا دن کا اجالا اس کے لیے برابر، آواز کا پست ہونا بلند ہونا، ہونٹوں کو سکیڑ سمیٹ کے سرگوشیاں کرنا، زبان کو تالے لگا کر ہونٹوں کو سی کر دل کی دھڑکنوں سے بولنا، یہ میرے آپ کے اللہ کے لیے برابر ہے، وہ اندر کی دھڑکنیں بھی سنتا ہے، سپیکر کی آواز سے بھی سنتا ہے، سرگوشیاں بھی سنتا ہے، پتوں کی پر چلنے والے کیڑے کی سرسراہٹ کو بھی سنتا ہے، زمین پر رینگنے والوں کی فریادیں بھی سنتا ہے، تہ خاک رینگنے والوں کو بھی دیکھتا ہے، تہ سمندر تیرنے والوں کو بھی دیکھتا بھی ہے، سنتا بھی ہے،
ایک پل کے لیے وہ نہ سویا ہے، نہ وہ غافل ہے، نہ وہ عاجز ہے، نہ وہ جاہل ہے، اس کی نظر کامل ہے۔ دنیا دار الامتحان ہے، یہ نتیجے کی جگہ نہیں، یہ امتحان کی جگہ ہے۔ ان قریب ایک دن آنے والا ہے، فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ، جب ایک آواز آئے گی، فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٌ، وہ دن آنے والا ہے، فَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْآزِفَةِ، وہ دن تمہارے سروں پر چھا چکا ہے، قریب آ چکا ہے، میرے نبی ان کو بتاؤ کہ وہ دن آ رہا ہے، انذر الناس یوم یاتیہم العذاب، میرے نبی میرے بندوں کو بتا کہ جس دن وہ عذاب آئے گا اس دن پھر تمہاری کوئی معذرت قبول نہ ہوگی، تمہارا کوئی عذر قبول نہ ہوگا، وہ دن قریب ہے۔ ان کہہ ہے انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا، تمہیں دور نظر آتا ہے، ہمیں قریب نظر آتا ہے، یوم تکون السماء کالمہل وتکون الجبال کالعہن لا یسأل حمیم حمیما یبصرونہم، وہ ایسا دن ہے وہ جو تمہارے سروں پر آ چکا ہے، تمہارے قریب آ چکا ہے، تمہیں دور نظر آتا ہے، تمہارے رب کو قریب نظر آتا ہے۔ اس دن کوئی دوست کسی دوست کا حال نہ پوچھے گا، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ، اس دن بھائی بھائی سے بھاگے گا، خاوند بیوی سے، بیوی خاوند سے، باپ بیٹے سے، بیٹا باپ سے، ماں بیٹی سے، بیٹی ماں سے، اور قوم قوم سے، رشتہ دار رشتہ داروں سے، دوست دوستوں سے بھاگیں گے۔ اس لیے لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ، آج ہر آدمی اپنی مصیبت میں گرفتار ہے۔ میرے بھائیو، یہ امتحان کی جگہ ہے، یہاں کھرے اور کھوٹے کا امتحان ہے، سچے اور جھوٹے کا امتحان ہے، حق و باطل کے معرکے ہیں۔ جو آدم علیہ السلام جس دن اترے، اس دن حق اترا، اسی دن باطل اترا، شیطان بھی اسی دن اتارا گیا جس دن آدم علیہ السلام کو اتارا گیا، آدم علیہ السلام کو اسی دن اتارا گیا جس دن شیطان کو اتارا گیا، جس دن حق اترا اسی دن باطل اترا، جس دن حق نے زمین پر قدم رکھے اسی دن باطل نے زمین کو چھوا، یہ اس دن سے دست و غریباں ہیں۔ یہ معرکہ کارزار گرم رہے گا جب تک سورج مغرب سے نہیں نکلتا اور اہل حق دنیا سے مٹ نہیں جاتے اور اللہ تعالیٰ اپنے قرآن کو اٹھا نہیں لیتا، اس وقت تک یہ کارزار، یہ میدان، یہ گرم رہے گا، اور یہاں دونوں طرح کی داستانیں نقش ہوتی رہیں گی، اور صفحات کائنات کے، دھرتی کے صفحات پر وہ انمٹ نقوش چھوڑتی ہوئی وہ پچھلی قوموں کے لیے عبرت کا نشان بنتی رہیں گی۔ ایک طبقہ ہوگا جو خواہشات کو خدا بنا کر اس کی چوکھٹ پہ سجدہ کرے گا، افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ، یہ دیکھتے نہیں ہو وہ لوگ جنہوں نے اپنی خواہشات کو خدا بنایا اور اس پر گر گئے سجدے میں اور اس کو جا کر چوما، اور کچھ وہ ہوں گے جو رب کو معبود بنا کر اس کی چوکھٹ پہ سجدہ کریں گے۔ من المؤمنین رجال صدقوا ما عهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا، کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو کسی حال کو نہ دیکھیں گے، کسی مصلحت کو نہ دیکھیں گے، کسی نفع کو نہیں دیکھیں گے، ان کی آنکھوں کے سامنے صرف اللہ ہوگا، اللہ کا مل جانا ان کی زندگی کا مطلوب ہوگا، اللہ کا راضی ہو جانا ان کی زندگی کا مقصد ہوگا، اللہ کو پا لینا ان کی کامیابی ہوگی، ان کی معراج ہوگی۔ ایک طبقہ ایسا رہے گا، ایک طبقہ باطل کی چوکھٹ کو چومے گا اور اس پہ سر رکھے گا اور اسے سجدے کرے گا، اس کے پھیرے لگائے گا، اس کے طواف کرے گا، ایک حق کی تلاش میں، معبود کو کی رضا میں، اللہ کو راضی کرتے ہوئے دل و جان سے گزر جائے گا، جسم و جان سے گزر جائے گا، سود و زیان سے گزر جائے گا، عزت اور ذلت سے گزر جائے گا، زندگی اور موت سے بے پرواہ ہو جائے گا، نفع اور نقصان سے وہ بے نیاز ہو کر صرف اپنے اللہ کو سامنے رکھ کر زندگی گزارے گا۔ یہ شروع سے سنت چلی آ رہی ہے، آج بھی ہے، کل بھی ہوگی، پچھلی کل بھی تھی، آئندہ کل بھی ہوگی، اور اس وقت تک ہوگی جب تک سورج مغرب سے نہیں نکلتا۔ یہ طبقہ کبھی گھٹے گا، کبھی بڑھے گا۔ الحرب سجال بیننا ینالون منا وننال منہم، آپ نے فرمایا حق اور باطل میں قیامت تک ٹکر ہوتی رہے گی، کبھی باطل غالب آئے گا، کبھی حق والے غالب آئیں گے۔ میرے بھائیو،
میرا اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے، اللہ کی طلب کو پورا کرنا میری زندگی کا موضوع اور مقصد ہے، باقی میری ضروریات ہیں، ان کا پورا ہونا یا نہ ہونا یہ میرے مقصد زندگی میں داخل نہیں، میری ضروریات زندگی میں داخل ہے۔ اللہ نے مجھے پیدا کیا ہوا، واللہ خلقکم من تراب، مجھے مٹی سے اللہ نے نکالا، ثم من نطفت، پھر نطفے کی شکل میں مجھے میرے اللہ نے بدلا، ثم خلقنا نطفۃ علقہ، پھر اسے ایک جونک کی شکل میرے اللہ نے دی، فخلقنا العلقۃ مضغہ، پھر اسے لوتھڑا میرے اللہ نے بنایا، فخلقنا المضغۃ عظامہ، اس میں ہڈیوں کو میرے اللہ نے پرویا، فکسونا العظام لحمہ، اس پر گوشت میرے اللہ نے چڑھایا، ثم انشأناہ خلقا آخر، پھر اس میں روح میرے اللہ نے بھری، الم نجعل له عینین، مجھے میری آنکھیں میرے اللہ نے دی، ولسانا، میری زبان میرے اللہ نے دی، وشفتین، میرے ہونٹ مجھے میرے اللہ نے دیے، وجعل لکم السمع، میرے کان میرے اللہ نے دیے، والابصار، آنکھیں میرے اللہ نے دی، والافئدہ، دل مجھے میرے اللہ نے دیا، یہ وجود میرے اللہ کا بنایا ہوا، الم نخلقکم من ماء مہین، ایک گندے پانی سے بنایا، ثم جعلناہ نطفۃ فی قرار مکین، ماں کے پیٹ میں ٹھکانہ اللہ نے مجھے عطا فرمایا، الی قدر معلوم، ایک معین مقدار کے اندر مجھے رکھا، یہ فقدرنا، یہ نظام، یہ تدبیر، یہ تقدیر، یہ اندازے، یہ میرے اللہ کے تھے، فنعم الماہدون، فنعم القادرون، اللہ سے بہترین کسی کی تقدیر نہیں، کسی کا نظام نہیں، کسی کا اندازہ نہیں، کسی کی تخلیق نہیں، سبح اسم ربک الاعلی، الذی خلق فسوّا، والذی قدر فہدا، والذی اخرج المرعى فجعله غثاء احوا، پڑھ اس رب کی تسبیح جس نے تجھے بنایا اور پھر تجھے برابر بنایا، پھر تجھے ایسے انداز میں ڈھالا، فی ای صورت ما شاء رکبک، تجھے ایسے خوبصورت قوام میں، ہندام میں ڈھالا، بنایا کہ تیرے جیسا اور کوئی اللہ نے بنایا ہی نہیں، تو اپنی ذات میں ایسا بنا ہے کہ تیری پہچان ساری کائنات میں سب سے منفرد، تیری آواز نہیں ملتی، تیری چال نہیں ملتی، تیری آنکھوں کا رنگ نہیں ملتا، تیرے ہاتھوں کی حرکت نہیں ملتی، انگلیوں کے پوروں کے پرنٹ نہیں ملتے، تیری چال نہیں ملتی، تیرا مزاج دوسرے سے نہیں ملتا، ہر ایک سے تجھے جدا کر کے پیدا کیا، اور تیرے لیے الگ غذا کا نظام، دوسرے کے لیے الگ غذا کا نظام، جس رب نے مجھے عدم سے مٹی، مٹی سے نطفہ، نطفہ سے علقہ، علقہ سے مدغہ، مدغہ سے عظام، عظام سے لحم، لحم سے شہم، شہم سے آنکھ، ناک، کان اور دل، دماغ اور بازو اور ٹانگیں اور پوروے اور ہڈیاں اور جوڑ اور توڑ اور پٹھے اور اعصاب اور خون اور جگر اور دل اور آنتیں اور پھیپھڑا اور تلی، جس اللہ نے میرے اندر یہ سب کچھ نظام بنایا چلایا، وہ میرے اوپر حق رکھتا ہے کہ وہ مجھے کہے، میری مان کے چل تو میرے پاس اس کے بعد کوئی اختیار نہیں، ہاں ہاں مجھے اسی کی مان کے چلنا ہے، مجھے اسی کے لیے جینا ہے، مجھے اسی کے لیے مرنا ہے۔ چند ایک روٹی کھا کر لوگ کہتے ہیں، بھائی تیرا نمک کھایا ہے، تیرا نمک کھایا ہے، میں نمک حرامی نہیں کر سکتا، تو اللہ کو تو دیکھو جس نے سر سے لے کر پاؤں تک کیسا وجود بنایا، پھر اس کی نمک حرامی کیوں ہو رہی ہے؟ جس اللہ نے سر سے پیر تک وجود دیا، ساری کائنات کو اللہ تعالی نے ہماری خدمت کے لیے مقرر کیا، پھر اس کی نمک حرامی کیوں ہے؟ تو میرے بھائیو، اللہ کا راضی ہو جانا ہماری زندگی کی معراج ہے، اللہ کا مل جانا میری کامیابی ہے، زندگی رہے یا جائے، عزت رہے یا جائے، فتح ہو یا شکست ہو، یہ ثانوی چیزیں ہیں، اللہ کا مل جانا یہ اولین چیز ہے، یہ محرم کا مہینہ اسی کی یاد دلاتا ہے، ہمارا سال نیا شروع ہو چکا ہے، ہمارا سال محرم سے شروع ہوتا ہے، اور انگریزی کیلنڈر جنوری سے شروع ہوتا ہے وہ بھی اللہ کا بنایا ہوا، ہے یہ بھی اللہ کا بنایا ہوا، سورج بھی اللہ کا، اس کے ساتھ چلنے والا کیلنڈر بھی اللہ کا، چاند بھی اللہ کا، چاند کے حساب سے بننے والا کیلنڈر بھی اللہ کا، اس میں جو اچھا تھا اللہ نے ہمیں دے دیا، اپنے نبی کو دے دیا، ہفتہ بھی اللہ کا، اتوار بھی اللہ کا، جمعہ بھی اللہ کا،
اللہ نے ایک دن کو پسند کیا اپنے لیے جمعہ، وہ ہمیں دے دیا. یہود کو کہا پسند کرو، وہ ہفتے پہ جا گرے. عیسائیوں کو کہا پسند کرو، وہ اتوار پہ جا گرے. ہمیں اللہ نے خود ہی دے دیا کہ مجھے جمعہ کا دن پسند ہے، تمہیں تحفہ دیتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ کو یہ نظام شمسی بھی اللہ کا، اس کا کیلنڈر بھی اسی کا، نظام قمر بھی اللہ کا، اس کا کیلنڈر بھی اللہ کا، اس میں تعصب ٹھیک نہیں ہے. ہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و احسان سے ہمیں وہ دیا کیلنڈر جو اللہ کو پسند ہے. تو ہمارا سال نیا محرم سے شروع ہوتا ہے اور ہماری صدیاں وہ ہجری سے شروع ہوتی ہیں، کہ یہ امت یاد رکھے کہ اس امت کا کام دنیا میں ہجرت کرنا ہے، پیغام حق کو دنیا میں پھیلانا ہے، اللہ کے کلمے کو دنیا میں زندہ کرنا ہے. اور ہمارے نئے سال میں کوئی خوشی ہو ہی نہیں سکتی، چونکہ ہمارے سال کے ابتدائی میں ایسے واقعات ہیں جو ہمیں خوش ہونے کی بجائے غمگین کر دیتے ہیں، ہنسانے کی بجائے رولا دیتے ہیں، اور پھر وہ زخم طاہرے ہو جاتے ہیں. وہ پھر جو اوپر وہ اوپر جو آ کر ایک وہ وقت کے گزرنے سے اس پر جو ایک مرہم آ کر رکھا جاتا ہے، وہ محرم کے آنے سے پھر وہ بند کھل جاتے ہیں، پھر زخم رسنے لگتے ہیں، پھر خون بہنے لگتا ہے. جنوری کا مہینہ چونکہ غافل لوگوں نے چنا ہے، تو وہ غفلت کا مظاہرہ کرتے ہیں، ناچتے ہیں، کودتے ہیں، زنا کرتے ہیں، شراب پیتے ہیں اور گانا بجانا کرتے ہیں. وہ بات یہ ہے کہ ان کو کسی نے سمجھایا نہیں کہ ان کو بتا دے تو وہ بھی توبہ کر لیں. یہ قصور بھی ہمارا ہی ہے کہ ہم نے ان کو سمجھایا نہیں ہے. بسنت ماننے والوں کو کوئی سمجھا دیتا تو وہ توبہ کر لیتے، یہ جنوری منانے والوں کو کوئی سمجھا دیتا تو وہ توبہ کر لیتے. جس کے دل میں ایمان ہے وہ بڑا قیمتی انسان ہے، چاہے وہ ناچ رہا ہو، شراب پی رہا ہو، جھوٹ بول رہا ہو، زنا کر رہا ہو. جس دن ایمان کو پانی ملا یہ ہرا ہو جائے گا. پانی دینے والا کوئی نہیں ہے، گالیاں دینے والے ہیں، وہ بھی برے، ہم نے ان کو اور برا کہا وہ اور برے ہو گئے. یہ تو ہوتا ہے بھائی، جو جتنا گناہگار ہے اس سے اتنی محبت کرو، اس کو قریب لاؤ، اس پہ محنت کرو، اس پر کوشش کرو. وہ ناچنے والا ایک دن اللہ کے دربار میں رونے والا بن جائے گا. یہ تو ہم اپنی آنکھوں سے تبلیغ کے کام میں دیکھ رہے ہیں کیسے کیسے نافرمان، اور اس طرح اللہ نے ان کی زندگیوں کو پلٹا دیا کہ ایسا ہو جیسے رات سے ایک دم دن طلوع ہو گیا ہو. تو میرے بھائیو، ہمارا تو سال ایسے شروع ہوتا ہے کہ پھر ایک حق و باطل کی داستان ذہنوں میں گردش کرنے لگتی ہے، اور وہ پھر بزم تصور ان پرانے واقعات سے سج جاتی ہے کہ اس مہینے میں ایک ایسی یہ کربلا کوئی ایک نہیں ہوئی، بہت بڑی ایک ہوئی ہے. چھوٹی تو ہر وقت قائم ہیں، قائم رہیں گی، انہی کی برکت سے دین کی زندگانی ہے، انسانیت کو پانی ملتا ہے، حیا کو سرسبزی ملتی ہے، اور معاشرت کو راستے اور راہیں ملتی ہیں. ہمارا تو میرے بھائیو ایک نہیں، ہر صدی میں، ہر سال میں اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے کہ وہ حق کو زندہ کرنے کے لیے اہل حق کے خون کو پانی بنا کر استعمال فرماتا ہے. اور یہ حق و باطل کا معیار اللہ نے قائم کیا ہے تاکہ حق والے الگ ہو جائیں، باطل والے الگ ہو جائیں. یہاں چھریاں چلنا شروع ہوئیں تو اللہ نے یحییٰ علیہ السلام کے گلے پہ چھری چلوا دی، زکریا علیہ السلام کے سر پہ آرا چلوا دیا. دونوں نبی، باپ بھی نبی، بیٹا بھی نبی، یہ دونوں باپ بیٹے ایسے ہیں جن کو قرآن خود خطاب کرتا ہے. اللہ کہتا ہے یا زکریا، پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے یا یحییٰ، قافہا یا عین صاد، ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا، اذ نادا ربہ نداء خفیہ، قال رب انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیہ، وانی خفت الموالی من ورائی وکانت امراتی عاقرا فہب لی من لدنک ولیا یرثنی ویرث من آل یعقوب واجعلہ رب رضیا. اب اوپر سے آواز ہے یا زکریا، انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیہ. اب آگے حیرت ہوئی، انا یکون لی غلام، یا اللہ مجھے بیٹا کیسے ہوگا، وکانت امراتی عاقرا وقد بلغت من القبر عتیا، قال کذلک قال ربک هو علی هین وقد خلقتک من قبل ولم تک شیئا. میں نے تمہیں بنایا، ایسی تجھے بیٹا دے دوں گا، تو بوڑھا، بیوی بانجھ، لیکن جیسے تجھے عدم سے وجود بخشا ایسی تجھے بڑھاپے میں اولاد دوں گا. قال رب اجعل لی آیا، یا اللہ کوئی نشانی. قال آیتک الا تکلم الناس ثلاث لیال سویا،
تین دن تیری زبان بند ہو جائے گی، بند ہو گئی۔ فخرج علی قومہم من المحراب فاوحى الیہم ان سبحوا بکرۃ وعشیا، اشاروں سے بات شروع ہوئی، پتہ چل گیا کام بن گیا، اللہ نے بیٹا دیا۔ پھر اللہ نے بیٹے کو خطاب کیا، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ واتینا الحکم حنانا وصبیہ وزکاۃ من لدنا۔ اللہ تبارک و تعالی نے یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ واتیناہ الحکم صبیہ وحنانا من لدن زکا وکان تقیہ وبرا بوالدیہ ولم یکن جبارا عصیہ وسلام علیہ یوم ولد ویوم یموت ویوم یبعث حیہ۔ یہ باپ بیٹے سے قرآن خطاب کرے، ان کو سلامتی کی خوشخبریاں دے، ایک ذبح ہو جائے، ایک آروں سے چر جائے، تو کیا یہ ناکام ہو گئے؟ اللہ نے ایک بڑا خوبصورت جملہ، قرآن سارا قرآن ہی خوبصورت ہے، وجعل کلمۃ الذین کفروا سفلی وکلمۃ اللہ ہی العلیا۔ اللہ نے کر دیا کافر کا بول نیچے، آگے ہونا چاہیے تھا وکلمۃ اللہ ہی العلیا، اور کر دیا اللہ کے کلمے کو اوپر۔ لیکن یہاں اللہ نے نیا جملہ شروع کیا، جعل کے نیچے نہیں لائے، جعل کلمۃ الذین کفروا سفلی، کر دیا اللہ نے کفر کا کلمہ نیچے، وا کلمۃ اللہ ہی العلیا، اور اللہ کا کلمہ تو بلند ہی ہے، وہ پست نہیں ہوتا۔ حسین نے شکست کھائی ہے، کلمۃ اللہ کو شکست نہیں ہوئی۔ ابن زیاد جیت گیا ہے، شمر جیت گیا ہے، باطل بلند نہیں ہوا، باطل ہمیشہ پست ہے، کلمہ حق ہمیشہ بلند ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ بڑی خوبصورت تعبیر، وکلمۃ اللہ ہی العلیا، اور اللہ کا بول بلند ہی رہتا ہے، اللہ کا بول پست نہیں ہوتا۔ اسلام پست نہیں ہوتا، مسلمان پست ہوتے ہیں، حق پست نہیں ہوتا، اہل حق پست ہو جاتے ہیں۔ حق کو شکست نہیں ہوتی، اہل حق کو شکست ہوتی ہے، باطل کامیاب نہیں ہوتا، اہل باطل کو فتح ہوتی ہے۔ اہل باطل کی فتح وہ اللہ کے کلمے کو نیچے نہیں کر سکتی، اہل حق کی شکست اللہ کے کلمے کو نیچے نہیں کر سکتی۔ اللہ کا کلمہ ہر حال میں بلند ہے، کفر کا کلمہ ہر حال میں پلس پست ہے۔ یہ جو اللہ کہہ رہا ہے ہم نے باطل کا کلمہ پست کر دیا، یہ حق کے کلمے کے مقابلے میں نہیں، اہل حق کے مقابلے میں، اہل حق کو ہم نے اونچا کیا۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ اس کی وجہ سے میرا کلمہ اونچا ہو گیا، تمہارے رب کا کلمہ ہر حال میں اونچا ہے، تمہارے رب کا کلمہ ہر حال میں اونچا ہے، تمہارا رب بلند بالا، عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال، رفع السماء بغیر عمد ترونها، خلق السماوات والارض فی سته ایام ثم استوى علی العرش۔ وہی ہے، وہی ہے جس نے بلند و بالا آسمان کھڑے کیے ستونوں کے بغیر، عرش کو بلند کیا ستونوں کے بغیر، عرش پر استوا کیا حاجت اور ضرورت کے بغیر۔ وہ بلند، اس کا کلمہ بلند، اہل حق کبھی نیچے ہوں گے، اہل حق کبھی اوپر ہوں گے، اہل باطل کبھی نیچے ہوں گے، اہل حق کبھی اوپر ہوں گے۔ یہ تمہارے لحاظ سے ہے کہ کلمہ کفر پست ہوا، تمہارے لحاظ سے ہے کہ اہل حق پست ہو گئے۔ حق کبھی پست نہیں ہوتا، جھوٹوں کی کثرت سچ کو گہنا نہیں سکتی، زانیوں کی کثرت پاک دامنوں کو داغدار نہیں کر سکتی، رشوت خوروں کی کثرت حلال پہ چلنے والوں کو شرما نہیں سکتی، جواریوں کی کثرت وہ حلال کمانے والوں کو شرمندہ نہیں کر سکتی۔ نیک نیکی ہمیشہ بلند، تقوی ہمیشہ بلند، سچ ہمیشہ بلند، عدل ہمیشہ بلند، پاک دامنی ہمیشہ بلند، باطل اہل باطل کی کثرت پانی کی جھاگ کی طرح ہے، ہوا چلی بلبلے بنے، دوسری ہوا چلے گی ان بلبلوں کو ختم کر دے گی۔ یہ امتحان کی جگہ ہے۔ ابن زیاد اور شمر یہ باطل کی علامت ہیں، حسین اور ان کے ساتھی یہ حق کی علامت ہیں۔ ایک نہیں، یہاں لاکھوں کروڑوں اللہ پر قربان ہوئے ہیں، چونکہ یہ بہت بڑے تھے،
ان جیسا جس دن یہ شہید کیے جا رہے تھے ان سے افضل دھرتی پہ کوئی نہیں تھا. یہ وہ ہستی تھے جن کو سر سے لے کر پاؤں تک اللہ کے نبی کے ہونٹوں نے چوما ہوا ہے. یہ وہ ہیں جن کو نبی کے کندھے کی سواری نصیب ہے. یہ وہ ہیں جن کو نبی کی کمر کی سواری نصیب ہے. کمرے میں آپ سواری بن جاتے, دونوں ہاتھ ٹیک دیتے زمین پر, دونوں گھٹنے ٹیک دیتے اور دونوں بچوں کو اپنی کمر پہ بٹھا کے سارے کمرے میں چکر لگاتے تھے. دنیا میں ایسے سوار کسی ماں نے نہیں جنے جن کو خاتم الانبیاء کی سواری نصیب ہو. دنیا میں کسی نے ایسے دو گوہر نہیں دیکھے جن کو خاتم الانبیاء کی کمر پہ سوار ہونا نصیب ہو. ایک تو نا خود سوار کرا تھا, یہ ایسے لاڈلے تھے کہ جب آپ سجدے میں سر رکھتے تو یہ دونوں بھاگ کے اوپر چڑھ جاتے. آپ سجدے میں گئے, یہ دونوں اوپر چڑھے, صحابہ آگے بڑھے اتارنے کے لیے, آپ نے سجدے میں سر رکھے رکھے ایک ہاتھ کے اشارے سے روک دیا کہ مت اتارو. نماز کے اندر آپ نے اشارہ فرمایا رہنے دو, چھوڑ دو, ایک اوپر ایک نیچے, ایک نیچے ایک اوپر, کبھی وہ اوپر کبھی یہ نیچے, کبھی یہ نیچے کبھی وہ اوپر. تو آپ سجدے میں اپنے کوہنیوں کو ایسے کھلا کر دیتے تھے تاکہ ان کو نیچے گزرنے میں اوپر چڑھنے میں آسانی ہو. ایسے لاڈلے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, آپ باہر تشریف لائے, حسن کو اس کندھے پہ بٹھایا, حسین کو اس کندھے پہ. ہم تو اپنے بچے کو کندھے پہ بٹھا کے باہر نہیں نکل سکتے, شرم آئے گی, لوگ کیا کہیں گے حضرت صاحب نے کندھے پہ بٹھایا ہوا ہے. اے ہے شریعت کا نہ جاننا بھی بڑی بہت بڑا ظلم ہے, بہت بڑا ظلم ہے. وہ چیزیں دین بن جاتی ہیں جن کا دین سے تعلق ہی کوئی نہیں, اور وہ دین مٹ جاتا ہے جو عین دین ہے. آپ نے کندھے پہ ادھر حسن کو بٹھایا, ادھر حسین کو بٹھایا اور باہر آ گئے. باہر سب کے سامنے تو ایک شخص نے کہا یا رسول اللہ آپ ان سے محبت کرتے ہیں؟ کہا ہاں میں ان سے محبت کرتا ہوں. من احبہما فقد احبنی ومن ابغضہما فقد ابغضانی, جو ان سے محبت کرے گا مجھ سے محبت کرے گا, جو ان سے نفرت کرے گا وہ مجھ سے نفرت کرے گا. ان سے بغض رکھنے والا مجھ سے بغض رکھنے والا ہے, ان سے محبت کرنے والا وہ مجھ سے محبت کرنے والا ہے. آپ نے حضرت حسین کو پکڑا, گلی میں کھیل رہے بچے, کھیل رہے, آپ ایک شادی سے واپس ولیمے سے واپس آ رہے, آگے بچے کھیل رہے, ان میں امام حسین بھی کھیل رہے. تو آپ نے جیسے بڑا چھوٹے بچے کی طرف دوڑتا ہے, لپکتا ہے, پکڑو پکڑو, تو آپ نے کہا پکڑو پکڑو. تو آگے امام حسین بھاگنا شروع ہوئے, کبھی ادھر کبھی ادھر, ساتھ ساتھ ہمارے نبی بھی پیچھے پیچھے, کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے. فجالن جعل الصبی یلعب ہا ہونا و ہا ہونا وجعل النبی علیہ السلام یضاحکہ. امام حسین بھاگ کے ادھر ہوتے تو ہمارے نبی آگے ہو جاتے, کہتے پکڑو, وہ ادھر بھاگتے تو وہ آگے ہو جاتے, کہتے پکڑو, یوں پکڑتے یوں پکڑتے. جیسے ہم اپنے گھر میں چھوٹا بچہ آگے بھاگ رہا, وہ کہہ رہا مجھے پکڑو, اور پیچھے اس کا ابا بھاگ رہا, وہ کہتا پکڑو پکڑو. اور وہ چونکہ ہم نے کھیلنا ہوتا ہے تو بچہ یوں سمجھتا ہے شاید آج میں بڑا ہی طاقتور ہوں, میرا ابا ہی مجھے نہیں پکڑ پا رہا. تو یہ کیفیت باہر ہو رہی تھی, گلی میں, گلی میں اندر نہیں, گلی میں ہو رہی تھی. پھر آپ نے ایسے پکڑا کب, یوں اٹھایا, ٹھوڑی اٹھائی, ہونٹ چومے, ماتھا چوما, کہ حسین منی و انا منہ, حسین مجھ سے ہے میں اس سے. جو اس سے محبت کرے گا مجھ سے محبت کرے گا, جو اس سے بغض رکھے گا مجھ سے بغض رکھے گا. ان سے افضل اس وقت کوئی نہیں ہے. اور جو خاندان ذبح ہو رہا ہے اس خاندان سے افضل دھرتی پہ کوئی نہیں ہے. براہ راست 16 آدمی آل رسول میں سے شہید کیے گئے, براہ راست 16, 72 تو ٹوٹل ہیں, 16. اس قصے کا میں پیغام سنانا چاہتا ہوں. قصہ تو سناتے رہتے ہیں, یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا, میں یہ کہہ رہا ہوں یہ کیوں ہوا, میں یہ بتانا چاہیے کیوں ہوا. ایک آدمی اپنی آنکھوں کے سامنے نسل کو کٹتا دیکھے اور ایک بول پہ سب کچھ بچا سکتا ہو, ایک لفظ پہ سب کچھ بچا سکتا ہو, جنت بھی سلامت دنیا بھی سلامت. میں تو جمعہ پڑھنے آیا ہوں کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے. آپ جمعہ پڑھنے آئے ہیں کہ اللہ راضی ہو کے جنت دے کے دوزخ بچا لے. اور یہ تو ابھی ماں کا دودھ پیتے تھے جب اللہ کے نبی نے فرمایا حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار.
حضرت حذیفہ فرماتے ہیں میں گھر میں آئے، میری ماں نے کہا اللہ کے نبی سے ملے کتنے دن ہو گئے؟ میں نے کہا ایک ہفتہ ہو گیا۔ کہا ارے ارے سکلت کا امک، ارے یہ تو نے کیا کیا، ایک ہفتہ ہو گیا تو نے حضور کا دیدار نہیں، چل گھر میں بعد میں داخل ہو، پہلے اللہ کے نبی کو مل کے آ۔ کہ میں وہیں سے واپس ہوا اور اللہ کے نبی کی خدمت میں رات کو، آپ نے کہا کون؟ کہا جی حذیفہ۔ کہا اس وقت کیسے آ گئے؟ کہا جی اللہ ماں نے بھیجا کہ جاؤ حضور کی خدمت میں حاضری دے کر آؤ۔ تو آپ نے فرمایا حذیفہ اچھا کیا آ گئے، دیکھو ابھی ایک فرشتہ آیا ہے اور مجھے یوں کہہ کر گیا ہے کہ میری بیٹی فاطمہ جنت کی خواتین کی سردار ہے اور خاتون جنت ہے اور سردار جنت ہے، اور میرے بیٹے حسن اور حسین یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ آپ تشریف فرما تھے اور امام حسین آپ کے کندھے پر چڑھے ہوئے، کبھی اس کندھے پر چڑھ جاتے کبھی اس پہ چڑھ جاتے، جب بچے اوپر چڑھتے ہیں نیچے اوپر چڑھ نیچے، تو ایک فرشتہ حاضر خدمت ہوا، کہا یا رسول اللہ آپ کو حسین سے پیار ہے؟ کہاں بہت پیار ہے۔ کہا آپ کی امت اسے قتل کر دے گی، اور مٹی دکھائی، کہا یہ وہ مٹی ہے جہاں آپ کا خون گرے گا۔ حضرت علی جب عراق جا رہے تھے کربلا سے گزرے تو آپ نے پوچھا یہ کون سا مقام ہے؟ ان کا کربلا۔ تو حضرت علی نے کہا صبرن ابا عبداللہ، صبرن ابا عبداللہ، صبرن ابا عبداللہ۔ امام حسین کی قنیت، ابو عبداللہ صبر کرنا ہے، ابو عبداللہ صبر، ابو عبداللہ صبر۔ تو کسی نے پوچھا یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ تو یہ واقعہ سنایا جو میں آپ کو پہلے سنا چکا ہوں کہ حسین کھیل رہے تھے اور ایک فرشتہ آیا اور اس نے آ کر بتایا کہ اس طرح آپ کی امت آپ کے بیٹے کو شہید کرے گی، اور یہ وہ مٹی ہے۔ اس مٹی کو دیکھ کر مجھے خیال آیا، چونکہ وہ مٹی حضرت علی نے دیکھی تھی، کہ شاید یہ وہی مٹی نہ ہو جہاں میرے بیٹے کا خون گرے گا۔ تو ان کو نصیحت صبرن ابا عبداللہ۔ تو یہ وہ شہزادے ہیں، آپ گھر میں تشریف لائے، حضرت فاطمہ کے بچے سوئے ہوئے، علی سوئے ہوئے، حسن کی آنکھ کھلتی ہے، کہتے اماں پانی پلاؤ۔ اماں کے اٹھنے سے پہلے اللہ کے نبی نے گلاس اٹھایا، فاطمہ کو نہیں اٹھنے دیا، گلاس اٹھایا، گھڑے میں سے پانی نہیں لیا، باہر نکلے، حضرت علی کی ایک بکری کھڑی تھی جس میں سے دودھ خشک ہو چکا تھا، آپ نے اس کے تھنوں پہ جو ہاتھ ملا وہ دودھ سے بھر گئے، آپ نے تازہ دودھ نکالا اور اندر آئے۔ اتنے میں حسین بھی اٹھ گئے تھے، وہ بھاگ کے آگے آئے پہلے لینے کے لیے، تو آپ نے حسین سے فرمایا پیچھے ہٹو۔ تو حضرت فاطمہ نے عرض کی یا رسول اللہ آپ کو حسن سے زیادہ پیار ہے؟ تو آپ نے کہا نہیں دونوں سے ہی ہے، لیکن جس نے پہلے مانگا اس کو پہلے دوں گا۔ تو حسن نے پہلے مانگا ہے اس کو پہلے دوں گا، لیکن ایک حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا حسن میرا بیٹا ہے، حسین علی کا بیٹا ہے۔ اور اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ امام حسن سر سے لے کر کمر تک حضور کے مشابہ تھے، کمر سے لے کر پاؤں تک حضرت علی کے مشابہ تھے، امام حسین اس کا عکس تھے، وہ سر سے لے کر کمر تک حضرت علی کے مشابہ تھے، کمر سے لے کر پاؤں تک وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھے۔ تو آپ کی محبت حسن کی طرف زیادہ تھی، آپ نے ان کو پلایا، ان تینوں کو پلا کر پھر آپ نے ارشاد فرما فاطمہ تو میں یہ دونوں بیٹے، یہ جو سویا ہوا ہے علی، ان کی آنکھیں نہیں کھلی، اس سارے قصے میں ہم پانچوں کے پانچوں قیامت میں ایک ہی میدان میں ہوں گے، ایک ہی جگہ پر ہوں گے، ایک ہی جگہ پر ہوں گے۔ اتنے بڑے مقامات کو حاصل کرنے کے بعد اگر یہ ایک بول بول کے جان بھی بچاتے، مال بھی بچاتے، اولاد بھی بچاتے تو کیا فرق پڑنا تھا؟ جنت بھی سلامت، دنیا بھی سلامت، ہم خرما ہم ثواب، دین دنیا ساتھ ساتھ، ہم نہیں کہتے دین دنیا ساتھ ساتھ، جھوٹ بھی چلے نماز بھی چلے، رشوت بھی چلے نماز بھی چلے، ظلم بھی چلے اور حج بھی چلے، دین دنیا ساتھ ساتھ۔ تو یہ فلسفہ انہوں نے کیوں نہ پڑھا کہ دین دنیا ساتھ ساتھ؟ کہ نہیں نہیں، اللہ کو راضی کرنا یہ میری زندگی کے معراج مطلوب مقصود، اس کا راضی ہونا ہی زندگی، ورضوان من اللہ اکبر واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ، اللہ کا راضی ہونا۔ عجلت الیک رب لترضا، موسیٰ علیہ السلام بھاگ کے آ رہے ہیں، یا اللہ میں اس لیے آیا ہوں کہ تو راضی ہو جائے، ساری دنیا کے انسانوں کی دوڑ کا مرکز صرف اللہ ہے۔ ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین، اللہ خود کہہ رہا ففروا الی اللہ، دوڑو اللہ کی طرف، دوڑو اللہ کی طرف، آؤ اللہ کی طرف۔ یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، توبوا الی اللہ جميعا ایہا المؤمنون، یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا۔ توبہ کا مطلب ہے لوٹنا، لوٹنا، لوٹاؤ اپنے اللہ کی طرف،
لوٹ آؤ اپنے اللہ کی طرف. تو میرے بھائیو یہ حق و باطل کی کسوٹی ہے, معیار تھا کہ نہیں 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 نہیں, اس وقت کا امر یہ ہے کہ نہ اولاد کو دیکھیں گے, نہ اپنی جان کو, نہ اپنی عزت کو, نہ اپنی بچیوں کو. اس وقت وہ دیکھیں گے کہ میرا اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے. ہے ہے, زہیر بن القین تھے دائیں طرف کے سردار, اور حبیب بن المطہر تھے بائیں طرف کے, اور عباس بھائی تھے درمیان میں, درمیان میں جو تقسیم کی. 32 گھوڑ سوار تھے, 40 پیدل تھے. تو زہیر بن القین نے جب بالکل عین آخر میں بات تلواریں ٹکرانے لگیں اور امام حسین کی نصیحت کارگر نہ ہوئی, تو انہوں نے اتمام حجت کے لیے یہ آگے بڑھے, کہنے گئے دیکھو اہل کوفہ ابھی ہم ایک ملت ہیں, ایک امت ہیں, دین ایک ہے, کتاب ایک ہے. اگر ہمارے درمیان تلوار چل گئی تو تم غیر ملت ہوگے, ہم دوسری ملت ہوں گے, تمہارا دین اور ہوگا, ہمارا دین اور ہوگا. تمہیں قیامت میں کبھی اللہ کے نبی کی شفاعت نصیب نہ ہوگی. اگر تمہاری تلواریں آل رسول کے خون سے رنگین ہو گئیں تو یاد رکھنا تم کبھی بھی قیامت کے دن اللہ کے نبی کی شفاعت کو نہیں پا سکو گے. میں اپنی حجت تمام کر رہا ہوں. تو شمر نے کہا ان قریب تم سب موت کا پیالہ پینے والے ہو. تو زہیر نے ارشاد فرمایا ابل موت تخوفنی, ابل موت تخوفنی. ارے پاگل احمق بدو, تو مجھے موت سے ڈراتا ہے. برید بن حزیر فرمانے لگے اللہ کی قسم نہ کبھی جوانی میں نافرمانی کی, نہ کبھی بڑھاپے میں نافرمانی کی, آج میں اللہ کا مشتاق ہوں. آج ہمارے اور جنت کی حوروں کے درمیان صرف اتنا فاصلہ باقی رہ گیا ہے کہ اہل کوفہ آئیں اور ہمارا کام تمام کر دیں. ادھر ہماری گردن تن سے جدا ہوگی اور ادھر حوریں ہمیں اپنے گلے سے لگا لیں گی. سعید بن عبداللہ کہنے لگے کہ حضرت یہ تو ایک جان ہے ابھی فدا ہو جائے گی, کاش میری 1000 جانیں ہوتی اور میں ایک ایک آپ کی حفاظت پہ فدا کرتا اور قربان کرتا, پر میں کیا کروں, میری بے بسی ہے, میری جان ہی ایک ہے, جو بس ایک ہی دفعہ مر جائے گی, اس کے سوا میرے پاس اور کوئی سرمایہ کوئی نہیں ہے. یہ سارے لوگ سر پھرے ہیں, یہ کیسے پاگل ہیں, موت کے منہ میں سر دے رہے ہیں, ایک بول سے اپنی زندگی کیوں نہیں بچاتے, یہ کیسے بے وقوف ہیں, یہ کیسے پاگل ہیں. ہاں دنیا کے چاہنے والوں کی نظر میں یہ پاگل ہیں, اور آخرت کے چاہنے والوں کی نظر میں ان سے بڑا عقل مند کوئی نہیں ہے. دنیا کے پرستاروں کی نظر میں ان سے بڑا نادان کوئی نہیں, اور اللہ کے چاہنے والوں کی نظر میں ان سے بڑا دانا کوئی نہیں. یہ سب سے بڑے دانا ہیں, یہ سب سے بڑے عقل والے ہیں, کہ انہوں نے سودا کر لیا اپنے اللہ کو راضی کرنا, اپنا مطلوب بنا لیا, جان کی بازی ہار گئے. جان کوئی بچ جائے گی, کیا ابن زیاد کی جان بچ گئی, کیا شمر زندہ رہا آج تک قیامت تک, کیا وہ کوفے کا لشکر زندہ رہا, کیا وہ لوگ زندگی پائے, کیا یزید زندہ رہا, مر گئے سب نے موت کے پیالے پیے. ایک اللہ کی ناراضگی کے ساتھ دنیا سے اٹھا, ایک اللہ کو راضی کر کے دنیا سے اٹھا. موت کا رقص تھا اور اللہ کی رضا کے پروانے دیے جا رہے تھے, یہاں تک کہ سارے ساتھی ختم ہو گئے, آخری آدمی عابس بن ابی شبیب رہ گئے. ان کا کہ اب میرے بس میں کچھ نہیں ہے, اب جب تک ہم زندہ تھے آپ پہ حرف نہیں آیا, اب ہماری اکیلی جان ہے, میں اب اللہ کے نام پہ قربان کرتا ہوں. اور آگے اکیلا اکیلے کے مقابلے میں تو ایسے جدھر بڑے کوفی آگے بھاگ پڑے, ادھر بڑے کوفی آگے بھاگ پڑے. تو ابن سعد نے کہا اور یہ تمہارے قابو کرنے, اس کو پتھر مارو. تو چاروں طرف سے اس کو پتھروں اور تیروں سے کو بوچھاڑ آئی, قریب کوئی نہیں آیا, اکیلے میدان میں کھڑے ہیں, قریب کوئی نہیں آیا. پتھروں سے مار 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 مار, تیر مار مار, زخمی کر دیا. جب گرے پھر جا کے تن سر سے دھڑ سے جدا کیا, اب آل رسول کا نمبر لگ گیا, اور سب سے پہلے اپنے بیٹے علی الاکبر شہید. ہائے ہائے بڑے خوبصورت, جب وہ
گرے تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا خیمے سے باہر نکل آئیں روتی ہوئیں، تو حضرت حسین نے ان کو پکڑا کر بہن واپس چلو، صبر کرو صبر کرو، اور اپنے بیٹے کے سرانے کھڑے ہو کر فرمایا اس امت کا کیا حال ہوگا، اس قوم کا کیا حال ہوگا جن کے خلاف دعویٰ کرنے والا خود نبی ہوگا، اور ان کی لاش کو اٹھایا اور ایک طرف رکھا، اس کے بعد بھتیجے حضرت حسن کے بیٹے قاسم شہید ہوئے، قاسم ایسے خوبصورت جوان تھے کہ ان کی لاش کے تڑپنے کو دیکھ کر مارنے والے کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے، ان کا یا عماہ، تو بیچ میں اتنے فاصلے تھے کہ حضرت حسین کے پہنچتے پہنچتے قاسم جان کی بازی ہار گئے، تو سرانے کھڑے ہو کر کہا بھتیجے آج تیرا چچا بڑا بے بس ہے، آج اس کے دشمن بہت زیادہ ہیں اور دوست بہت تھوڑے ہیں، اب تو میری مدد سے ویسے ہی بے نیاز ہو چکا ہے، اور جب علی الاصغر شہید ہوئے اور ان کی وہ تو چھوٹے ہی تھے، حضرت حسین کے بیٹے ابو بکر شہید ہوئے، علی الاصغر شہید ہوئے، علی الاکبر شہید ہوئے، علی الاوسط بچ گئے جن کو امام زین العابدین کہا جاتا، جب وہ علی الاصغر شہید ہوئے تو کہا جا اپنے باپ دادا سے مل لے، جا اپنے باپ دادا سے مل لے، زہیر بن القین جو دائیں طرف کے سردار تھے جب وہ شہید ہوئے، جب وہ گرے تو لگے تیر لگے نا، تو حضرت حسین کے کندھے پر ہاتھ مار کر کہا اقبل ہدیت ہادیاً مہدیا، آگے بڑھ، تو پہلے بھی ہدایت یافتہ تھا تو آج بھی ہدایت یافتہ ہے، الیوم تلقى جدک النبیا، آگے بڑھ، تیرا نانا محمد مصطفیٰ تیرے استقبال میں ہے، آج اپنے نانا سے ملے گا، حسنا والمرتضی علیا، آج اپنے بھائی حسن سے ملے گا، اپنے باپ مرتضی علی سے ملے گا، چل چل آگے بڑھ، تو پھر بھائیوں کے لاشیں گرنے لگے، عباس گئے، جعفر گئے، محمد گئے، عثمان گئے، عبداللہ گئے، ابو بکر گئے، پھر عبداللہ ابن جعفر کے عون گئے، محمد گئے، پھر امام حسن کے قاسم گئے، اور محمد گئے، ابو بکر گئے، پھر مسلم بن عقیل کے عبد الرحمن گئے، عبداللہ گئے، او بھائیو یہ وہ نسل ہے جس کے خون کا ایک قطرہ سات زمین آسمان سے زیادہ قیمتی ہے، اس داستان کا سبق اے ہائے، یہ حق کی داستان ہے، یہ ایک پیغام ہے، یہ صرف 10 دن کی یاد نہیں ہے، صرف جلسے جلوس کے لیے نہیں ہے، سارا دین رسمیں بن گیا نا، ربیع الاول آیا تو جلوس نکالے، محرم آیا تو جلوس نکالے، کوئی توبہ بھی کرنے والا ہے، کسی نے نماز شروع کر دی، کسی نے داڑھی رکھ لی، کسی نے جھوٹ چھوڑ دیا، کسی نے شراب چھوڑ دی، کسی نے زنا چھوڑا ہو، کسی نے رشوت کو چھوڑ دیا ہو، کسی نے ماں باپ کی نافرمانی کو چھوڑ دیا ہو، کسی نے گالی گلوچ چھوڑ دیا ہو، کسی نے گانے سننا، فلمیں دیکھنا چھوڑ دیا ہو، کسی نے سود کھانا چھوڑا ہو، کوئی بھائیوں سے روٹھا ہوا ماننے چلا گیا ہو، کسی نے ناپ تول کی کمی کو چھوڑ دیا ہو، کسی نے جوا چھوڑ دیا ہو، کسی نے انعامی بانڈ لاٹری اسکیموں کو چھوڑ دیا ہو، کسی نے غیبت چغلی کو چھوڑ دیا ہو، کسی نے چوری ڈاکے کو چھوڑ دیا ہو، پھر تو پیغام حسین پہنچا، لیکن ایک بھی نمازی نہ بنا، ایک بھی اللہ کے سامنے نہ جھکا، تو یہ تو رسم و رواج ہے، اور اللہ کو رسم و رواج کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ کو رواج کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ پاک دامن لوگ، وہ پاک خون ان رسموں سے اونچا نہیں ہوتا، وہ اتباع سے منزل ملتی ہے، پیچھے چلنے سے منزل ملتی ہے، کیا دن تھا وہ، زمین بھی رو رہی تھی، آسمان بھی رو رہا تھا، تھک ہار کے، جمعہ کا دن تھا، ظہر کی نماز پڑھی، جلوس نکل رہا ہے، ظہر کی نماز غائب، عصر کی نماز غائب، انہوں نے پیغام بھیجوایا کہ ہمیں ظہر کی نماز پڑھنے دو، شمر
نے آگے سے جواب دیا تمہاری نماز ہوتی نہیں. تو فرمایا اچھا ہماری نہیں ہوتی, اہل بیت ہماری نہیں ہوتی, اہل رسول تو بدبختو ہماری تو فعل تو تمہیں نماز ملی. اور این مارکہ کارزار میں ظہر کی نماز شروع فرماتے, نماز نہیں چھوڑی اور عصر سے پہلے شہید ہو گئے. سارے ساتھی کٹ مرے. ایک کوفی کہنے لگا میں نے ایسے دل والا زندگی میں کوئی نہیں دیکھا جس کے چاروں طرف اولاد کی لاشیں رقص کر رہی ہوں اور اس کا چہرہ سمندر کی طرح پرسکون. آخری بیٹے عبداللہ تھے, دو سال, صرف دو سال. دو سال کا تو پرایا بچہ بھی اچھا لگ, دشمن کا بچہ بھی اچھا لگ, یہ تو اہل رسول میں سے ہیں. ان کو بلایا اور ان کو اسے سینے سے لگایا, ان کو پیار کرنے لگے, ایسے ان کو سونگنے لگے, پیار کرنے لگے اور نصیحت کرنے لگے خاندان والوں کو کہ ابن الموقد کا تیر آیا اور بچے کے گلے میں لگا اور وہیں ٹھنڈا ہو گیا. اس وقت آ کر پیمانہ چھلکا ہے, اس سے پہلے کچھ نہیں بولے. بچے کا خون اپنے چلو میں بھر کے یوں آسمان کی طرف اچھال دیا کہ اے میرے رب اگر تو نے اپنی مدد کو روک لیا ہے تو ہم تو اس حال میں بھی راضی ہیں, لیکن ان سے بدلے تو خود لینا. دے دی جان, زرا بن شریک تمیمی نے آ کے پہلے اس براہ راست وار الٹے کندھے پر وار کیا, پھر سنان بن انس نے آ کے نیزہ مارا جس سے زمین پر گرے اور اس نے آ کے سر کاٹ دیا, اور خولا بن یزید کو سر پکڑایا, سر نیزے پہ چڑھا دیا گیا. 72 کے 72 کے سر کاٹ کے نیزے پہ چڑھائے گئے, معصوم عبداللہ کا سر بھی چڑھا دیا گیا. پھر ان کا جنازہ ابن سعد نے نہیں پڑھا. 82 آدمی ان کے قتل ہوئے تھے, ان کا جنازہ پڑھا, ان کو دفن کیا, ان کی لاشوں کو چھوڑ کے چلے گئے. اگلے دن بنو اسد آئے اور انہوں نے ان سب کے جنازے پڑھے, ان کو دفن کیا. جب ابن سعد کو پتا چلا کہ ان کی قبروں کو بنایا گیا اور دفن کیا گیا تو اس نے وہاں پانی چھڑوا دیا. 40 دن وہاں پانی کھڑا رہا, اتنا پانی چھوڑا تاکہ قبروں کے نشان مٹ جائیں. بنو اسد پھر آئے, ایک بدو آیا بنو اسد کا بوڑھا, ہر جگہ سے مٹی کو اٹھا کے سونگتا گیا, سونگتا گیا, سونگتا گیا, سونگتا گیا. ایک جگہ بیٹھ کے اس کی چیخ نکلی کہ یہ ہے امام المسلمین, یہ اس کی قبر ہے, یہ اس کی جگہ ہے, یہ اس کی جگہ. قبر سے بھی خوشبو آ رہی. یا وہ لاشیں زمین پر پڑی ہوئی اور سر نیزوں پہ چڑے ہوئے, اور قافلے کو جب ہانکا گیا تو حضرت زینب نے پیچھے مڑ کر دیکھا سب لاشیں پڑی ہوئی ہیں, تو انہوں نے اس وقت بے ساختہ کہا یا محمدا یا محمدا, اے ہے آ جاگتے دیکھ تو صحیح یا رسول اللہ, آؤ تو صحیح, صلی علیک اللہ, تجھ پہ اللہ کا درود و سلام ہو, و ملک السما آسمان کے فرشتوں کا سلام ہو, هذا حسین بالعرا, آج دیکھو تیرے حسین کی بارات, یہ کیسی انوکھی بارات ہے, دولہا تو گھوڑے پہ سوار ہوتا ہے, یہ دولہا نیزے پہ سوار ہے. دیکھو آج تیرا حسین کٹا پڑا ہے, مزمل بالدماء, اپنے خون کا ہی سرخ جوڑ پہنے ہوئے ہیں, اپنے خون کے سرخ جوڑے سے گلاب کے سیرے ہیں, گلاب کا سیرا, گلابی شہابی لباس کون سے آیا ہے, خون کے قطروں کے تانے بانے سے تیار کیا گیا ہے. مقطع بالاعضاء, آج اس کا جسم ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا ہے. یا محمد آ, ہے یا رسول اللہ, بنا تو کا سبایا, آج تیری بیٹیاں قید ہو گئیں, وَذُرِّيَتُ کا مقتلہ, آئے تیری اولاد قتل ہو گئی, تصفی علیہ السبا, کفن دینے والے نہ ملے تو ہواؤں نے آگے بڑھ کر اپنی مٹی کا ان کو کفن پہنا دیا. ابقت کل عدو وصدیق, ان الفاظ کو سن کر وہ بدبخت کمینے بھی روئے,
جن کی تلواریں سے خون ٹپک رہا تھا، اپنے بھی روئے پرائے بھی روئے۔ ابن زیاد کے سامنے سر رکھا گیا تو اس نے چھڑی ہونٹوں پر ماری تو زید ابن ارقم کھڑے ہو کر کہنے لگے، بدبخت ہٹاؤ اس چھڑی کو، میں نے ان ہونٹوں پر اللہ کے نبی کے ہونٹوں کا لگتے ہوئے دیکھا ہے۔ ابن زیاد کہنے لگا، میں نے ایسا حسن آج تک نہیں دیکھا، میں نے ایسا حسن آج تک نہیں دیکھا۔ پھر یہی سر یزید کے سامنے رکھا گیا تو یزید نے ہونٹوں پہ چھڑی ماری تو ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے، ان کا ظالم اس چھڑی کو ہٹا، میں نے یہاں اللہ کے نبی کے ہونٹوں کو لگتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو میرے بھائیو یہ ایک پیغام ہے، یہ کوئی کہانی نہیں ہے، داستان نہیں ہے، صرف آنسو بہانے کے لیے نہیں ہے، یہ زندگی کا سبق لینے کے لیے ہے کہ جو اللہ کی چاہت پہ قربان ہوں گے وہ کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ آنسو یزید کے لیے کیوں نہیں ٹپکتا، یہ ابن زیاد اور شمر کے لیے کیوں نہیں ٹپکتا، یہ حسین کے لیے کیوں ٹپکتا ہے، یہ عبداللہ کے لیے کیوں ٹپکتا ہے، یہ عباس اور عون کے لیے کیوں یہ آنسو بہتے ہیں، زینب کے نوحے نے پتھروں کو کیوں پگھلا دیا کہ حق پہ مرنے والے ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، جن کے ذریعے سے پیٹ کے پجاری کی بھی کوئی زندگی ہے، شہوت کے پجاری کی بھی کوئی زندگی ہے، گانا بجانا ناچ رنگ یہ بھی کوئی زندگی ہے، پتنگے اڑانا بھنگڑے ڈالنا شرابیں پینا گانے سننا مرد عورتوں کا جانور بن کر ننگے ہو جانا یہ بھی کوئی زندگی ہے، ہمارے اور جانور میں کیا فرق پھر رہ گیا؟ نہیں نہیں، ہم موت کے مسافر، ہم آخرت کے راہی، یہ دنیا گزرگاہ ہے، یہ مسافر خانہ ہے، یہ مچھر کا پر ہے، یہ دھوکے کا گھر ہے، یہ مکڑی کا جالہ ہے، یہ ریت کا پانی ہے، یہ دار الغرور ہے، یہ متاع الغرور ہے، یہ متاع قلیل ہے، یہ آج ہے کل نہیں، یہ ڈھلتی چھاؤں ہے، یہ ڈھلتا سایہ ہے، یہ چلے جانے والی ہے، یہ فنا کا مقام ہے، یہ فنا کی جھوک ہے، یہ موت کا مقام ہے، یہ زوال کا مقام ہے، یہ دکھوں کا گھر ہے، یہ مصیبت کا گھر ہے، یہ آفت کا گھر ہے، یہ مصائب کا گھر ہے، بیماریوں کا گھر ہے، پریشانیوں کا گھر ہے، یہاں کا عیش عیش نہیں، یہاں کی زندگی زندگی نہیں، یہاں کی عزت عزت نہیں، یہاں کی ذلت ذلت نہیں، جس عزت کو ذلت کھا جائے، جس جوانی کو بڑھاپا کھا جائے، جس زندگی کو موت کھا جائے، جس عروج کو زوال لے جائے، جس تخت کو تختے میں بدل دیا جائے، جس شاہ کو قبر میں پھینک دیا جائے، جہاں کا مالدار بھی فقیر ہو جائے، جہاں کا حسن بڑھاپے میں ڈھل جائے، جہاں کی طاقت زوف میں ڈھل جائے، جہاں صبح ہو اور شام ہو جائے، دن چڑھے اور رات ہو جائے، بہار آئے اور خزاں ہو جائے، پھول کھلیں اور مرجھا جائیں، ہوائیں چلیں اور پھر بند ہو جائیں۔ میرے بھائیو وہ جہان رہنے کا نہیں، وہ رہنے کا نہیں، وہ رہنے کا نہیں، وہ امتحان کا گھر ہے، وہ امتحان کی جگہ ہے، رہنے کی جگہ جنت ہے، رہنے کی جگہ آخرت ہے، جہاں موت مر گئی جوانی زندہ، بڑھاپا مر گیا زندگی ابدی، جوانی ابدی، عیش ابدی۔ اب پیو تمہارا اللہ اپنے ہاتھوں سے پلائے گا۔ وسقاہم ربہم شرابا طہورا، اللہ اپنے ہاتھوں سے تمہیں شراب پلائے گا۔ وہ ہے تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین۔ تو میرے بھائیو اس سبق، اس تاریخی واقعہ کو داستان نہ بناؤ، اس سے سبق لو، اس سے سبق لو کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں، کدھر کو ہمارا جھکاؤ ہے۔ نیا سال آ گیا، پچھلا چلا گیا، 1425 گیا، 1426 آ گیا، تو بھائی پچھلے سال کی گناہوں پر توبہ کرو، نئے سال کی، نئی زندگی کی ابتدا اللہ کی اطاعت اور نیکی سے کرو۔ ہر بھائی اپنے کبیرہ گناہوں پر نادم ہو کر پچھلے پر توبہ کرے، آگے کے لیے اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگے،
استقامت مانگے، اللہ کی راہوں میں جاؤ، تبلیغ میں پھرو، اگر اپنی توبہ کو پکا کرنا ہے، پختہ کرنا ہے، اللہ کی راہوں میں پھرو، تب جا کر وہ ایمان کی شمع فروزہ ہوگی، ورنہ چند آنسو بہا کر پھر وہی ڈگر، وہی چال، وہی دن، وہی رات، اگر زندگی کے دھاروں کو بدلنا ہے، ماحول بدلو، نکلو اللہ کی راہوں میں، چار چار مہینے چلے تین دن، میں تو اس جمعے میں کہا کرتا ہوں، صرف تین دن پابندی سے لگاتے رہو، صرف تین دن کا پابندی کے ساتھ ایک سال تک پورا کرو، دیکھو کہ زندگی میں انقلاب آ جائے گا، ساری زندگی اس کو نبھاؤ، کل جب مرو تو اللہ ہم سے راضی تو ہو، ایسا نہ تو ہو کہ میرے بھائیو باطل کی چوکھٹ پہ سجدہ کرنے والوں کے ساتھ ہمیں بھی کھڑا کر دیا جائے، کم از کم کوشش تو کریں کہ یا اللہ تجھے راضی کرنے والوں کے پیچھے ہم بھی چلتے رہے، نہ پہنچ پائے، موت آ گئی تو اللہ پہنچے ہوں میں شمار فرما لے گا، تو پچھلی پر توبہ تو کرو نا بھائی، توبہ کرتے ہو نا، ایک دفعہ کہہ دو یا اللہ میری توبہ، ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ، ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ، ان کی قربانیاں دیکھو جنہوں نے سب کچھ قربان کیا، میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں نافرمانی سے توبہ کرو، وہ تو جان کی بازی دے گئے، لے لو کیا کرو گے، موت ہی تو ہے چلو، لیکن ہاں میں تو یہ کہہ رہا ہوں حرام چھوڑ دو، جھوٹ چھوڑ دے، ماں باپ کی نافرمانی چھوڑ دے، نماز کی سستی چھوڑ دے، زکوٰۃ کی سستی چھوڑ دے، کبیرہ گناہوں کے قریب نہ جائیں، جو یہ کرے گا اللہ سے چمکائے گا، اللہ ہم کو عمل کی توفیق۔ اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل على سيدنا ومولانا محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة۔ اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لوجهك الكريم وسلطانك العظيم، يا من رفع السماء بقدرته ودح الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله، اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس قبلك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، وليس كمثلك شيء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير۔ اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل على محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا أحد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد، اللهم إنك على كل شيء قدير، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، اللهم أنت ربنا لا نشرك بك شيئا، الله ربنا لا نشرك به شيئا، الله ربنا لا نشرك به شيئا، الله ربنا لا نشرك به شيئا، نستعين بالله ونتوكل عليه، نستعين بالله ونتوكل عليه۔ يا الله ساری مخلوق کے اللہ، بحر و بر کے اللہ، اے عرش و فرش کے اللہ، اے زمین و آسمان کے اللہ، اے نوری اور ناری کے اللہ، آبی خاکی ہوائی فضائی خلائی کے، وحدہ لا شریک شہنشاہ اللہ، ہم زندگی کا ایک سال پچھلا سارا غفلتوں میں گزار کر آج تیرے دربار میں نئے سرے سے عہد کرنے آئے ہیں میرے مولا، کہ ہماری پچھلی معاف کر دے، ہماری پچھلی معاف کر دے، ہماری غفلتیں معاف کر دے، ہماری خلوت کے گناہ معاف کر دے، ہمارے جلوت کے گناہ معاف کر دے، ہمارے زبان کے گناہ معاف کر دے، آنکھوں کے، کانوں کے، دل کے، دماغ کے، سارے وجود کی گندگیاں معاف کر دے یا اللہ، ہماری انفرادی خطائیں بھی معاف فرما، ہماری اجتماعی خطائیں بھی معاف فرما، امت کے جتنے طبقات ہیں جن سے جو قصور ہو رہا ہے یا اللہ معاف کر دے، جن گناہوں کی وجہ سے تیری مدد کے در بند ہو گئے وہ گناہ معاف کر دے، اور اپنے غیبی رحمت کے دروازے کھول دے، اپنی مدد کے دروازے کھول دے۔ واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ میرے مولا یہ دعا تو نے خود ہی ہمیں سکھائی ہے یا اللہ،
ہمیں تو تجھ سے مانگنا بھی نہیں آتا، نہ اب آتا ہے نہ پہلے آتا تھا۔ میرے رب یہ دعائیں تو نے سکھائیں کہ میرے دربار میں مانگو واف انا، ہم تجھ سے مانگتے ہیں یا اللہ تو عف کا معاملہ فرما دے۔ ورحمنا تو نے سکھایا، وغفر لنا تو نے سکھایا، ہم تجھ سے مانگتے ہیں یا اللہ ہماری بخشش فرما دے۔ ورحمنا تو نے ہمیں سکھایا، میرے رب ہم تجھ سے مانگتے ہیں ہم پہ رحم فرما دے۔ انت مولانا، یہ جملہ بھی تو نے ہی سکھایا میرے مولا، کہ اصرار تیرے سامنے نہ کریں تو اور کس کے سامنے کریں، بار بار تجھ سے نہ مانگیں تو اور کس سے مانگیں، کہ تو ہی تو ہمارا مولا ہے، باقی تو سب نے ہمیں چھوڑ دیا۔ یا اللہ ہمیں منڈیوں کے غلے کی طرح بیچ دیا، بھیڑ بکری کے ریوڑ کی طرح بیچ دیا ہے۔ یا اللہ ہم تو آخری پناہ آخری سہارے پر آئے ہیں میرے مولا، تیرے بھی در نہ کھلے تو پھر ہمارا کوئی ٹھکانہ نہیں۔ اللہ تیری بھی مدد کا راستہ ہموار نہ ہوا تو پھر ہماری ہلاکت میں کوئی شک نہیں، ہم تو پہلے ہی پنجرے میں پھنسے ہوئے ہیں میرے مولا، بے بس ہیں یا اللہ اس پرندے کی طرح جس کے بال اوپر نوش دیے گئے ہوں، جو پھڑ پھڑانے کے سوا کچھ بھی نہ کر سکتا ہو۔ میرے رب تو ہی تو رحم کرنے والا ہے، تو نے ہمیں سکھایا، فانصرنا علی القوم الکافرین، تو یا اللہ تو آج کے باطل کو توڑ دے میرے مولا، اہل باطل کو ہدایت دے دے میرے مولا، اہل باطل کو ہدایت دے دے یا اللہ، اور جو ازلی بدبخت ہیں ان کو صاف کر دے یا اللہ، ان کے وجود سے دھرتی پاک کر دے میرے مولا۔ یا اللہ ہم تجھے راضی نہ کر سکے تو ہمیں معاف کر دے، تیری راہوں میں تیرے بندوں نے بڑی قربانیاں دیں، بڑی قربانیاں دیں یا اللہ، اور یہ ہماری تاریخ ان قربانیوں سے بھری پڑی ہے، ہمیں تو اپنے انسان ہونے پر بھی یا اللہ شرم آتی ہے کہ ہم تو انسانیت کے نام پر داغ بن گئے۔ اے رب کریم، اے مولا کریم، توفیق کے در بھی تو ہی کھولتا ہے یا اللہ، ہمیں تو راہ حق وفادار قافلے کا ساتھی بنا دے، راہ حق وفادار قافلے کا ساتھی بنا دے، ان کے نوکروں میں ہماری شمار فرما دے، ان کے جوتے اٹھانے والا ہمیں بنا دے یا اللہ، ہمیں مجرموں کے صف میں کھڑا ہونے سے بچا لے یا اللہ۔ جس دن تو پکارے گا وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اے مجرمین کی جماعت الگ ہو جاؤ، اے میرے رب ہمیں ڈر ہے کہ تیرے فرشتے ہمیں پکڑ کر مجرموں میں کھڑا نہ کر دیں، کہ ہمیں ساری زندگی گزاری ہی اس طرح ہے۔ اے شہنشاہ اعظم، اے ملک اعظم، اے ملک مقتدر، ہمیں مجرموں میں شامل نہ فرما، ہمیں بھلے نیک بندوں میں شامل فرما۔ اے رب کریم، وہ تیرے بھلے بندے جن کی قربانیوں پر تو ہدایت کے فیصلے کرتا ہے، امت کا نصیب بدلتا ہے، میرے مولا تو ان بندوں کو وجود عطا فرما۔ یا اللہ وہ تیرے نیک بندے جو تاریخ کے دھارے کو بدلنے کا ذریعہ بنتے رہے، جو حالات کے خیر کی طرف بدلنے کا ذریعہ بنتے رہے، میرے مالک تو ان کو وجود عطا فرما دے، اور ہمیں ہدایت کی دولت سے نواز دے، ہمارے قلوب کو اپنی محبت سے بھر دے یا اللہ، ہمارے بدن سے گناہوں کی غلاظت نکال دے یا اللہ، ہمیں اپنا فرما بردار بنا لے یا اللہ، ہمارے اوپر سے خوف کے سائے ہٹا دے یا اللہ، مصیبتوں کے بادل ہٹا دے یا اللہ۔ ہماری دنیا بھی بگڑ گئی ہے، ہماری آخرت کا بھی کوئی حال نظر نہیں آتا، ہمارا یہ جہان بھی بنا دے، ہمارا وہ جہان بھی بنا دے۔ میرے مالک ہم تجھے آخری سہارا بنا کے آئے ہیں، ہمیں دنیا کے بادشاہوں سے نہ کوئی گلا ہے نہ ان پر کوئی امید ہے، ہمارے گلے بھی تیرے سامنے، ہماری امیدیں بھی تجھ پر، ہمارے شکوے بھی تیرے سامنے، ہمارے دکھڑے بھی تیرے سامنے۔ میرے مولا اب تو میں نہیں سنتی میرے مولا، اور کسے سنائیں، باپ نہیں سنتے کسے سنائیں، تو سن میرے مالک، تو سن میرے مالک، تو کہتا ادعونی استجب لکم، تو کہتا مجھے پکارو میں سنوں گا، ہم تجھے آج سنانے آئے ہیں یا اللہ۔ کتنے سال گزر گئے، 1401 2 3 1425 ہو گئے میرے مولا، اور ہماری صبح نہیں نکلی اللہ، 355 صبح نکلی، 355 شامیں آئیں، پر میرے مولا ہم تو اپنی صبح کی تلاش میں 355 صبحیں دیکھ دیکھ دیکھ، میرے مولا امید کی یا اللہ کرن بجھنے کو ہے یا اللہ، آس کا پنچھی میرے مولا وہ یا اللہ زمین پہ گرنے کو ہے میرے مولا۔ یا اللہ ہماری صبح کب آئے گی، ہماری صبح لے آنا، یہ باطل کی لمبی رات کب جائے گی یا اللہ،
تو اس رات کو لے جانا یا اللہ، ہماری صبح لے آنا میرے مولا، یہ بے حیائی کے منظر دیکھ دیکھ ہماری آنکھیں پتھرا گئیں میرے مولا، معصوموں کی چیخیں سن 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 ہمارے کانوں کے پردے پھٹ گئے ہیں میرے مولا، یہ دھرتی ظلم سہتے سہتے یا اللہ اب تو دھرتی کی فریاد ہے، رواں رواں فریادی ہے میرے مولا، صبح لے آنا یا اللہ، دو صدیاں بیت گئیں میرے مولا، دو صدیاں بیت گئیں میرے مولا، کتنی صبح آئیں کتنی شامیں آئیں پر ہماری صبح آ کے نہیں دے رہی یا اللہ، ہمارا آج تیرے سامنے یا اللہ، ہمارا یا اللہ تیرے سامنے یا اللہ، ہمارا تیرے سامنے یا اللہ گلہ بھی ہے، ہماری فریاد بھی ہے، ہمارے دکھڑے بھی ہیں، اور یا اللہ یہ ہمارا لاڈ بھی ہے، اور یا اللہ یہ ہمارا اسرار بھی ہے، تجھے فقیروں کا اسرار اچھا لگتا ہے، دنیا کے بادشاہوں کے سامنے اسرار کریں تو وہ ناراض ہو جاتے ہیں، تو اکیلا شہنشاہ ہے میرے مولا، جس کے سامنے فقیر جتنا اسرار کرے اتنا خوش ہوتا ہے، جمعے کی نماز پڑھی ہے، یہ فقیر تیرے آگے ہاتھ اٹھائیں، باہر سڑک پر بھی بیٹھے ہیں، اندر مسجد میں بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، جوان بھی ہیں، نیک بھی ہیں، بد بھی ہیں، تیری راہ کے مسافر بھی ہیں، ساری نسبتوں کے ساتھ تیرے گھر پر آئے ہیں میرے مولا، تو ہی تو وہ شہنشاہ ہے جو فقیروں کو آتا دیکھ کے خوش ہوتا ہے، دنیا کے بادشاہ کنجوس ہیں، وہ دروازے بند کر لیتے ہیں، تو سخی ہے، تو در کھول دیتا ہے، یا اللہ یہ ہمارا سال ہمارا بنا دے، یہ سال اب ہمارا کر دے یا اللہ، یہ 1426 ہمارا کر دے یا اللہ، تو نے دو صدیاں غیروں کو دے دی یا اللہ، تو نے دو صدیوں کے اوپر بھی کتنے سال غیروں کو دے دیے، اب یہ ہمیں دے دینا یا اللہ، ہمیں دے دینا یا اللہ، بے شک ہم میں ابو بکر جیسا کوئی نہیں ہے، عمر عثمان علی جیسے کوئی نہیں ہے، حسن حسین جیسی نسل کوئی نہیں ہے، فاطمہ خدیجہ جیسی بیٹیاں مائیں کوئی نہیں ہیں، ہمارے پاس عائشہ جیسی مائیں اور سکینہ جیسی بیٹیاں کوئی نہیں ہیں میرے مولا، ابن مسعود جیسے فقیہ ہمارے پاس کوئی نہیں ہے میرے آقا، جنید جیسے عارف باللہ کوئی نہیں ہے ہمارے پاس، لیکن میرے مولا ہم بھی تو تیرے ہی ہیں نا یا اللہ، اگر ہم گندے ہیں تو ہمیں یا اللہ دھکا تو نہ دے میرے مولا، گندے بچے کو ماں نہلاتی ہے، اس کا پخانہ دھوتی ہے، پیشاب دھوتی ہے، اس کے کپڑے بدلتی ہے، اس کو نہلاتی ہے، یا اللہ پھر اس کو گلے لگا لیتی ہے، سینے لگا لیتی ہے، ہم اتنے گندے ہو گئے میرے مولا کہ ہم سے خود یہ برائیاں چھٹ نہیں پا رہی، ماحول اتنا گندا ہو گیا یا اللہ، کہ یا اللہ یا اللہ، او میرے رب تو دیکھ ہی رہا ہے نا ہمارے بازاروں میں کیا ہو رہا ہے، ہمارا میڈیا کیا کر رہا ہے، اے میرے مولا یہ نوجوان نسل کہاں جائے یا اللہ، اب ان میں جنید کیسے پیدا ہوں گے، ان میں جیلانی کیسے پیدا ہوں گے، جب چاروں طرف سے زنا کی دعوت ہو، رنگ رنگ کی سرتال ہو میرے مولا، تو ناچنے والے ہی پیدا ہوں گے، گانے والے ہی پیدا ہوں گے یا اللہ، اے میرے رب وہ ہمیں ماحول دے دینا یا اللہ، اس ماحول نے ہمیں ذلیل کر دیا، تیری عزت کی قسم کتنی دفعہ دل سے ارادہ کیا کہ اب تجھے ناراض نہیں کریں گے، پکی توبہ کریں گے، ایک منٹ نہیں گزرتا پھر توڑ کے بیٹھ جاتے ہیں مولا، یہ طوفانی موجیں ان کے سامنے ہم سے کھڑا نہیں ہوا پا رہا، یہ تند و تیز ہوائیں ان کے سامنے ہم چراغ جلانے سے عاجز آ گئے ہیں میرے مولا، تو آ جا، میں تو تجھے بلا رہا ہوں میرے مولا، تو آ جا، مجھے کہتے ہیں اللہ کو نہ بلایا کر، وہ نہیں آئے گا یا اللہ، مجھے پتہ ہے تو آئے گا، مجھے پتہ ہے تو آئے گا، تو ضرور آئے گا، مجھے یقین ہے تو آئے گا، یہ نیا سال شروع ہو گیا ہے، آیا یہ فقیر تجھے بلانے آئے ہیں میرے مولا، ہماری فریادیں سن سن، ہماری فریادیں سن سن، سن لے سن لے یا اللہ، سن لے سن لے، عرش کے در کھول دے، آسمان کے در کھول دے، ہمارے قریب آ جا، او ہماری شاہ رخ سے قریب اللہ، آیا ہمیں اپنی گود میں چھپا لے، ہمیں اپنی چادر میں چھپا لے، آیا ہم تیرے پاؤں پڑنا چاہتے ہیں، ہم تیرے کندھے سر رکھ کے رونا چاہتے ہیں، ہم تجھے اپنی غم کی داستان سنانا چاہتے ہیں، تو آجا، لوگ کہتے ہیں وہ نہیں آئے گا، میں کہتا ہوں تو آئے گا، تو آجا، اپنے بندوں کو سنبھال لے، اپنے محبوب کی امت کی حفاظت فرما لے، آج کے باطل کی سرکوبی فرما دے، آج کے فرعونوں کو پکڑ، آج کے قارونوں کو پکڑ،
آج کے شدادوں کو پکڑ، انہوں نے میں ذلیل کر دیا ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر۔